ilaha illallah. Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب آپ جانتے ہیں گزشتہ دنوں اللہ تعالیٰ نے مغربی افریقہ کے تین ممالک کے دورہ کی توفیق دی مجھے. اس دورے کے کچھ پروگرام, بلکہ کہنا چاہیے کہ جو بڑے مین پروگرام تھے, جلسے وغیرہ, ایم ٹی اے دیکھنے والی ہر آنکھ نے دیکھے اور نظارہ کیا. اور اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی بارش حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی جماعت پر اللہ تعالیٰ کے وعدوں کے مطابق نازل ہوتے دیکھی. بہت سی باتیں رپورٹس میں آ بھی رہی ہیں, کچھ چھپ چکی ہیں, کچھ انشاءاللہ چھپ جائیں گی. لیکن اکثریت تک, کیونکہ بہت سارے الفضل دیکھتے نہیں, پڑھتے نہیں, یہ رپورٹس پہنچتی نہیں, بہرحال یہ اکثر احباب کی خواہش ہوتی ہے کہ میں کچھ حالات دوروں کے بیان کروں, بلکہ اس بارے میں بعض فیکسیں آنی بھی شروع ہو گئی ہیں. اس لیے مختصراً اس سفر کے کچھ حالات بیان کر دیتا ہوں. وہ باتیں بیان کروں گا جن کو بعض دفعہ کیمرے کی آنکھ دیکھ نہیں سکتی یا جن کا تعلق جذبات سے ہے, گو کہ اس کا اظہار پوری طرح نہیں ہو سکتا, لیکن کچھ حد تک اللہ تعالیٰ کے فضل سے خلافت جوبلی کے حوالے سے یہ پہلا دورہ تھا, اور جن ملکوں کا دورہ کیا اس وجہ سے وہاں کے احمدی احباب و خواتین, حتیٰ کہ بچوں تک نے بڑے جذباتی انداز میں اس جلسوں کی انتقاری کی تیاری شروع کر دی تھی. اور بعض کے اس تیاری کے تعلق میں جذبات دیکھ کر حیرت ہوتی تھی, کس طرح قربانی کرنے والے ہیں, پیار کرنے والے, محبت, اخلاص اور نیکی میں بڑھنے والے,
دین کو دنیا پر مقدم کرنے والے اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو عطا فرمائے ہیں، جن کی قومیتیں مختلف ہیں، جن کے رنگ مختلف ہیں، جن کے رسم و رواج مختلف ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر مسیح محمدی کے خلیفہ سے بھی ایسی ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں کہ انسان جذبات سے مغلوب ہو جاتا ہے. اور یہ ہونا تھا، یہ اللہ تعالیٰ کا حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے وعدہ ہے. اور وہ خدا جو ہمارا خدا ہے، جو مسیح موعود کا خدا ہے، جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خدا ہے، وہ سچے وعدوں والا خدا ہے. اس سچے تمام طاقتوں کے مالک اور اپنے وعدے پورے کرنے والے خدا نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے یہ وعدہ فرمایا تھا کہ میں تجھے زمین کے کناروں تک عزت کے ساتھ شہرت دوں گا، اور تیرا ذکر بلند کروں گا، اور تیری محبت دلوں میں ڈال دوں گا. ہر روز ایک نئی شان سے ہم اللہ تعالیٰ کے اس وعدے کو پورا ہوتا دیکھتے ہیں. اور ایک دنیا گواہ ہے کہ افریقہ کے اس دورے میں خاص شان کے ساتھ ہم نے اللہ تعالیٰ کے اس وعدے کو پورا ہوتے دیکھا. کوئی چھپی بات نہیں ہے، کوئی مبالغہ نہیں ہے. کیمرے کی آنکھ نے ٹی وی کی سکرین پر ایک دنیا کو دکھا دیا اور روزے روشن کی طرح دکھا دیا کہ افریقہ کے لوگ جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے نام کو عزت کے ساتھ اپنے دلوں میں بٹھائے ہوئے ہیں، اپنے مخصوص انداز میں جب غلام احمد کی جے کا نعرہ بلند کرتے ہیں تو عزت کے ساتھ شہرت کا وعدہ ایک خاص شان سے پورا ہوتا ہمیں نظر آتا ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ کہ میں تیرا ذکر بلند کروں گا، ایک نئے انداز میں نعروں کی صورت میں فضاؤں میں ارتعاش پیدا کرتا ہے. نور ایمان سے بڑے ہوئے اور بھرے ہوئے افریقنوں کے دلوں سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام اور آپ کے آقا و مطا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے سوتے پھوٹتے پھوٹ رہے ہوتے ہیں ان کے دلوں سے. کیا کوئی انسانی کوشش یہ محبت دلوں میں ڈال سکتی ہے؟ کیا چہروں کی رونقیں اور آنکھوں سے پیار اور محبت کی چھلک کسی دنیاوی لالچ کا نتیجہ ہو سکتی ہے؟ کہتے ہیں کہ غریبوں کو لالچ دو تو جو چاہے کروا لو، لیکن لالچ کبھی محبت نہیں پیدا کر سکتی. ان غریبوں کے پاس بظاہر دنیاوی دولت تو نہیں ہے، لیکن ایمان کی دولت سے مالا مال. ان کو جتنا چاہے لالچ دے لو، حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی محبت ان کے دلوں سے نہیں نکال سکتے، بلکہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام آپ کے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی وجہ سے ان کو جو خلافت احمدیہ سے محبت ہے، دنیا کی بڑی محبت بھی اس کے پاسنگ بھی نہیں ہے. بس یہ ہے ہمارا خدا جس نے احمدیوں کے دلوں میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی محبت کی وجہ سے، خلافت کی محبت سے بھی احمدیوں کو سرتاپا بھر دیا. مجھے لگتا ہے کہ افریقہ کے احمدی اس کی روشن مثال بنتے جا رہے ہیں. اللہ کرے
کہ یہ محبتیں آگے محبتوں کی جاگیں لگاتی چلی جائیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، انبیاء کا ساتھ دینے والے ہمیشہ کمزور اور ضعیف لوگ ہی ہوا کرتے ہیں، بڑے بڑے لوگ اس سعادت سے محروم ہی رہ جاتے ہیں. ان کے دلوں میں طرح طرح کے خیالات آتے ہیں، ان کے دلوں میں طرح طرح کے خیالات آتے ہیں، اور وہ اپنے آپ کو ان باتوں سے پہلے ہی فارغ التحصیل سمجھ بیٹھے ہوتے ہیں. اپنی بڑائی اور پوشیدہ کبر اور مشیخت کی وجہ سے ایسے حلقے میں بیٹھنا بھی حد تک اور باعث سے ننگ و آر جانتے ہیں، جس میں غریب لوگ، مخلص، کمزور مگر خدا تعالیٰ کے پیارے لوگ جمع ہوتے ہیں. میں دیکھتا ہوں کہ صدہا لوگ ایسے بھی ہماری جماعت میں داخل ہیں جن کے بدن پر مشکل سے لباس بھی ہوتا ہے، مشکل سے چادر یا پاجامہ بھی ان کو میسر آتا ہے. ان کی کوئی جداد نہیں، مگر ان کے لا انتہا اخلاص اور ارادت سے، محبت اور وفا سے طبیعت میں ایک حیرانی اور تعجب پیدا ہوتا ہے جو ان سے وقتاً فوقتاً صادر ہوتی رہتی ہے، یا جس کے آثار ان کے چہروں سے عیاں ہوتے ہیں. وہ اپنے ایمان کے ایسے پکے اور یقین کے ایسے سچے اور صدق و ثبات کے ایسے مخلص اور باوفا ہوتے ہیں کہ اگر ان مال و دولت کے بندوں، ان دنیاوی لذات کے دل دادوں کو اس لذت کا علم ہو جائے تو اس کے بدلے میں یہ سب کچھ دینے کو تیار ہو جائیں. بس حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے وعدوں کے مطابق ایسے محبت کرنے والے عطا فرمائے جن کا ذکر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے. اور پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے خلافت کے تعلق میں یہ فرمایا کہ یہ وعدہ تمہاری نسبت ہے. تو پھر بعد میں آنے والوں کے دلوں میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے ساتھ خلافت کی محبت بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دی. اور افریقہ کے ان روشن دلوں کی محبت آپ نے دیکھ بھی لی. اب میں مختصراً چند واقعات بتا دیتا ہوں. میرا سب سے پہلا دورہ غانا کا تھا. غانا کا استقبال ایئرپورٹ پر آپ نے دیکھ ہی لیا ہے. رات ہونے کی وجہ سے احمدیوں کا جوش تو کیمرہ آپ کو دکھا سکا ہوگا جو وہاں موجود تھے، لیکن ان آنکھوں کی محبت صرف وہاں موجود ہی دیکھ سکے. اکرا جو ان کا دارالحکومت ہے، ہمارا ہیڈ کوارٹر وہیں ہے، وہیں میں پہلے گیا تھا، لیکن جلسہ وہاں سے تقریباً 30-40 میل کے فاصلے پر ایک نئی جگہ پر منعقد ہونا تھا، اس لیے ہم اگلے روز اس نئی جگہ پر چلے گئے باغ احمد میں. جیسا کہ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں، اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ بڑی باموقع 460 ایکڑ زمین عین ہائی وے کے اوپر اس نے ہمیں عطا فرمائی. یہاں جب میں پہنچا ہوں تو اکثریت احباب و خواتین کی پہنچ چکی تھی اور ایک شہر بسا ہوا تھا. غانا جماعت نے اس زمین کو بڑا ڈیولپ کیا ہے، پلاننگ کر کے سڑکیں وغیرہ بنائی ہیں، اور ہر جگہ وہاں آسانی سے پہنچا جا سکتا ہے. سارے علاقے کی جھاڑیاں، گھاس وغیرہ صاف کیا ہوا تھا. ان افریقن ملکوں کی زمین بڑی زرخیز ہے، ذرا سی بارش ہو تو فوراً سبزہ ہو جاتا ہے، جس طرح یہاں یورپ میں ہے. یہ جو جگہ نئی خریدی گئی ہے کہ ایک بہت پرانا اور بڑا پولٹری فارم تھا، اس میں شیڈ وغیرہ بھی بنے ہوئے ہیں، انہیں صاف کر کے فرش وغیرہ بھی نئے بنا کر، کچھ کھڑکیاں دروازے لگا کر رہائش کے لیے بیرکس بن گئی تھی. لیکن
اگر جگہ کی تنگی تھی تو کسی نے شکوا نہیں کیا, کیونکہ بہت بڑی تعداد میں احمدی وہاں آئے تھے, بہت سارے اچھے بھلے کھاتے پیتے کاروباری لوگ یا اسکول ٹیچر یا دوسرے کام کرنے والے. اگر ان کو رہائش نہیں ملی تو باہر صاحب بچا کر آرام سے سو گئے. بڑا صبر ہے ان لوگوں میں اس لحاظ سے. مجھے کسی نے بتایا کہ انہوں نے ایک دو ایسے لوگوں سے پوچھا تو ان کا جواب تھا کہ ہم جلسہ سننے آئے ہیں, خلیفہ وقت کی موجودگی میں جلسہ ہو رہا ہے, دو دن کی عارضی تکلیف سے کیا فرق پڑتا ہے, ہم خوش ہیں کہ اس جلسے میں شمولیت کا ہمیں موقع دیا اللہ تعالیٰ نے. نئی جگہ پر اور پھر تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے بعض انتظامات میں کمی بھی تھی, لیکن مجال ہے جو کسی نے شکوہ کیا ہو. ان کی حاضری تقریباً 100,000 سے اوپر تھی اور مرکزی طور پر لنگر چلانے کا بھی پہلا تجربہ تھا. عموماً وہاں یہ رواج ہے کہ ہر ریجن جو ہے اس کے سپرد ان کے لوگوں کو کھانا کھلانے کا یا اپنے نظام چلانے کا کام سپرد کیا جاتا ہے کہ وہی خوراک وغیرہ سنبھالیں. اس دفعہ گھانا سے باہر سے بھی تقریباً 5,000 افراد آئے ہوئے تھے اور ان کے اپنا بھی انہوں نے مرکزی طور پر لنگر چلایا تھا, اس لیے بہرحال بعض انسانی دقتیں سامنے آئیں. ایک دن مجھے پتہ چلا کہ بکینا فاسو کے بعض احباب کو کھانا نہیں ملا. بکینا فاسو سے بھی تقریباً 3,000 افراد آئے تھے, سب سے بڑی تعداد وہاں سے آئی تھی. یہ گھانا کا ایک ہمسایہ ملک ہے. 300 کے قریب سائیکلوں پر خدام آئے تھے 1,600 کلومیٹر سے زائد کا سفر کر کے. بہرحال میں نے مبلغ جو تھے وہاں ان کو کہا کہ جو ان کے ساتھ آئے تھے کہ ان سے معذرت کریں جن کو کھانا نہیں ملا اور آئندہ خیال رکھیں. جب انہوں نے جا کر معذرت کی تو لوگوں کا جواب تھا کہ ہم جس مقصد کے لیے آئے ہیں وہ ہم نے حاصل کر لیا ہے, کھانے کا کیا ہے, روز کھاتے ہیں, لیکن جو کھانا ہم اس وقت حاصل کر رہے ہیں وہ روز روز کہاں ملتا ہے. بکینا فاسو کی جماعت کوئی اتنی پرانی نہیں ہے, اکثریت گزشتہ 10-15 سال پر مشتمل ہے, لیکن اخلاص اور وفا اور محبت میں ترقی کرتے چلے جا رہے ہیں. غربت کا یہ حال ہے کہ بعض لوگ ایک جوڑے میں آئے, جیسا کہ مسلم علیہ السلام نے فرمایا کہ مشکل سے بدن پر لباس بھی ہوتا ہے, لیکن پیسے جوڑ کر جلسے پہ پہنچے تھے کہ خلافت جوبلی کا جلسہ ہے, خلیفہ وقت کی موجودگی میں ہو رہا ہے اور ہم نے اس میں ضرور شامل ہونا ہے اور چھوڑنا نہیں. اس محبت, یہ ایسی محبت جو ہے یہ خدا تعالیٰ کے علاوہ اور کون پیدا کر سکتا ہے. جو خدام سائیکلوں پر سوار ہو کر آئے تھے ان کے اخلاص کا اندازہ بھی اس بات سے کر لیں کہ یہ مختلف جگہوں پر پڑاؤ کرتے ہوئے 7 دن مسلسل سفر کرتے رہے اور یہاں پہنچے ہیں. ان سائیکل سواروں میں 50 سے 60 سال کی عمر کے ساتھ کے انصار بھی شامل تھے بعض, اور ایک 13 سال اور 14 سال کے 2 بچے بھی شامل تھے. جب ان بچوں سے امیر صاحب بکینا فاسو نے کہا کہ آپ سفر پہ نہیں جا سکتے, چھوٹے ہیں اور سفر لمبا ہے, تو بڑے غمگین ہو گئے اور اپنے قائد اور مولوں کے پیچھے بھاگے کہ امیر کو کہیں کہ ہم نے ضرور جانا ہے ساتھ اور اب ہم واپس نہیں آئیں گے, اپنے علاقوں سے آئے ہوئے تھے. چنانچہ ان بچوں کو اجازت دے دی گئی, انہوں نے بڑی خوشی کے ساتھ یہ سارا سفر مکمل کیا. صدر خدام الحمدیہ عبد الرحمان صاحب جو ہیں وہاں کے, انہوں نے کسی کے پوچھنے پر کہا کہ ابتدائی مسلمانوں نے اسلام کی خاطر بے حد قربانیاں کی,
ہم یہ چاہتے تھے کہ ہمارے خدام بھی ہر طرح کی قربانی کے لیے تیار ہوں، اور ہماری خواہش تھی کہ خلافت جوبلی کے سلسلے میں کوئی ایسا خاص کام کیا جائے جس سے ہمارے اخلاص اور وفا کا اظہار خلافت کے ساتھ ہو، اور ہم خلیفہ وقت کو بتائیں کہ ہم ہر قربانی کے لیے تیار ہیں اور ہر چیلنج کے لیے تیار ہیں. چنانچہ ہم نے سائیکل سفر کے ذریعے جلسہ سالانہ غانہ میں شمولیت کی تحریک کی، جس پر خدام نے لبیک کہا اور 1435 خدام نے اپنے نام پیش کیے، لیکن بعض انسانی دقتوں کی وجہ سے 300 کا انتخاب کیا گیا. تو یہ سائیکل سوار جو تھے یہ کوئی بڑے اعلیٰ نئے سائیکلوں پر سفر نہیں کر رہے تھے، بلکہ پرانے زنگ آلود سائیکل، کسی کی بریکیں نہیں ہیں، کسی کے ٹائر گھسے ہوئے ہیں، لیکن جوش اور جذبہ تھا، اخلاص اور محبت تھی اور ہے خلافت احمدیہ کے لیے، اس دائمی خلافت کے لیے جس کی پیشگوئی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی. میڈیا نے بھی اس کو دیکھا اور کوریج دی اور بیان کیا. میڈیا نے اس کو کس طرح دیکھا اس بارے میں دیکھ لیں. ٹی وی کے نمائندے نے ان سے پوچھا، سائیکل وہاں سے شروع کرنے لگے تھے جب سفر، کہ سائیکل تو بہت خستہ حال ہیں، یہ کس طرح اتنا بڑا سفر کر سکتے ہیں؟ تو وہاں نمائندے نے ان کو کہا جماعتی کہ اگرچہ سائیکل خستہ ہیں لیکن ایمان اور عزم بڑا ہے کہ ہم خلافت کے انعام کے شکرانے کے طور پر یہ سفر اختیار کر رہے ہیں. اور نیشنل ٹی وی نے جب یہ خبر نشر کی تو اس کا آغاز اس طرح کیا کہ اللہ کی خاطر خلافت جوبلی کے لیے واگا سے اکرا کا سائیکل سفر، اگرچہ سائیکل خستہ ہیں لیکن ایمان بہت ہی مضبوط. پھر ٹی وی نے ان سائیکلوں کی حالت بھی دکھائی کہ کس طرح خستہ حال سائیکل ہیں، اور کچھ خدام سے سوال بھی پوچھے کیوں جا رہے ہیں. ایک خادم نے جواب دیا کہ اپنے خلیفہ سے ملنے کے لیے جا رہا ہوں. دوسرے نے کہا کہ احمدیہ خلافت جوبلی کے 100 سالہ تقریبات میں ہمارے خلیفہ آ رہے ہیں، اس میں شامل ہونے کے لیے جا رہا ہوں. تو یہ ہیں ان کے جذبات. اور یہ احمدی کوئی پیدائشی احمدی نہیں ہے، کوئی صحابہ کی اولاد میں سے نہیں ہے، بلکہ ہزاروں میل دور بیٹھے ہوئے بعض ایسے علاقوں کے رہنے والے ہیں جہاں کچی سڑکیں ہیں اور چند سال پہلے احمدیت قبول کی ہے ان لوگوں نے. ایسی جگہوں پہ رہنے والے ہیں جہاں بجلی پانی کی سہولت بھی نہیں ہے. اب کہیں بعض جگہوں پہ کنیکشن لگ رہے ہیں تاکہ ایم ٹی اے کے ذریعے سے رابطے رہیں. بعض جگہ غربت و افلاس نے ان کو بے حال کیا ہوا ہے، لیکن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق کی جماعت میں شامل ہو کر وہ اخلاص ان میں پیدا ہو گیا ہے کہ جہاں دین کا سوال پیدا ہو وہاں ان کی عزم، ان کے جو عزم ہیں وہ چٹان کی طرح مضبوط ہیں اور ہر قربانی کے لیے تیار ہیں اور محبت سے لبریز ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے اخلاص و وفا کو بڑھاتا چلا جائے. بکینہ فاسو کے ایک دوست عیسیٰ سیامہ صاحب نے کہا کہ میں نے 2005 میں بیعت کی ہے، مجھے آج پتہ چلا ہے، یعنی 3 سال پہلے صرف احمدی ہوئے ہیں، مجھے آج پتہ چلا ہے کہ میں کیا ہوں اور کتنا خوش قسمت ہوں اور میں نے کیا پایا. اپنی خوشی کا اظہار میرے بیان سے باہر ہے. بعض کی خلافت سے محبت آنسوؤں کی شکل میں ان کی آنکھوں سے بہہ رہی تھی. بعض بد قسمت جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام پر اعتراض کرتے ہیں کہ مرزا صاحب نے کیا دیا، وہ ان لوگوں کو دیکھیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے خدا نے ان کے دلوں میں کیا انقلاب پیدا کر دیا ہے. خلیفۃ المسیح کے لیے بھی وہ محبت پیدا کر دی جس کے بیان کے الفاظ متحمل نہیں ہو سکتے. گیمبیا سے ایک وفد آیا تھا 22 افراد کا، جو غربت کی وجہ سے باہر تو سفر نہیں کر سکتے تھے، بس کے ذریعے ان لوگوں نے سفر کیا
تین ملکوں سینیگال، مالی، بکینا فاسو، یہ بڑے بڑے ملک ہیں، ان میں سے گزرتے ہوئے 5 دن میں کچھ 7,000 کلومیٹر کا سفر طے کر کے یہ گھانا پہنچے تھے، اور سفر کی تکان سے بھی چور تھے. سڑکیں بھی ان ملکوں میں کوئی ایسی اچھی نہیں ہیں، بسوں کا معیار بھی ایسا اچھا نہیں، جنہوں نے کبھی افریقہ کا سفر کیا ان کو پتا ہے. لیکن جب یہ لوگ جلسہ گاہ پہنچے تو بجائے آرام کی جگہ تلاش کرنے کے، یہ نماز کی جگہ سیدھے پہنچے، کیونکہ صبح نماز کا وقت تھا. اور وہاں کسی کے چہرے سے یہ آیا نہیں تھا، یہ نہیں اظہار ہو رہا تھا کہ یہ غلامان مسیح محمدی کسی لمبے اور تھکا دینے والے سفر سے پہنچے ہیں. ابھی تفصیلی رپورٹ بعد میں الفضل میں آتی جائیں گی، ان کو موقع ملے وہ پڑھیں. پھر آئیوری کوسٹ سے بھی تقریباً 1,000 سے اوپر افراد کا قافلہ لمبے اور تھکا دینے والے سفر کے بعد گانا پہنچا. لیکن اخلاص، فدائیت اور محبت نے ان کے چہروں پر کسی قسم کی تھکان کے آثار جو تھے وہ نہیں آنے دیے. اللہ تعالیٰ نے بعض مقامی احمدیوں کو یہ بھی توفیق دی کہ انہوں نے کئی کئی غریب احمدیوں کا سفر خرچ بھی برداشت کیا ان کی حالت کو دیکھ کر، جو تڑپ رہے تھے کہ جلسے پہ جائیں. ان کی وہی کیفیت تھی کہ جب زیادہ سفر نہ ہونے کی وجہ سے انہیں انکار کیا گیا تو ان کی آنکھوں سے آنسو روا ہو جاتے تھے. کون ہے جو ان لوگوں کے اخلاص و محبت کا مقابلہ کر سکے؟ پھر خلافت جوبلی کے جلسے میں شامل ہونے کے لیے ان غریبوں نے کیا کیا طریقے اختیار کیے، اس کا بھی ایک تو واقعہ سن لیں. بنگرو ریجن کی ایک جماعت آئیوری کوسٹ کی نے عزم کیا کہ چونکہ خلافت کے 100 سال مکمل ہو رہے ہیں تو اس مناسبت سے ہمارے گاؤں سے 100 افراد کا وفد جلسہ سالانہ گانا میں شرکت کرے گا. یہ انتہائی غریب لوگ تھے، ہیں بلکہ، لیکن ان کے عزم کے سامنے پہاڑ بھی ہیش تھے. انہوں نے ارادہ کیا کہ جلسہ سالانہ گانا سے 6 ماہ قبل ایک کھیت اس مقصد کے لیے تیار کریں. انہوں نے فصل بوئی کچھ، اور اس کی ساری آمد جلسہ سالانہ گانا کے لیے ٹرانسپورٹ پر خرچ کریں گے. تو اللہ تعالیٰ بھی پھر ایسے مخلصین کے جو کام ہیں ان پر پیار کی نظر کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی فصل میں برکت ڈالی، اور ایسی برکت پڑی کہ نہ صرف ان کے اخراجات 100 کے پورے ہوئے بلکہ زائد آمد ہوئی. 100 کے بجائے 103 افراد وہاں سے آئے. پھر آئیوری کوسٹ کے گاؤں سے 57 افراد نے اس طریقے سے جلسہ میں شرکت کی توفیق پائی. ان میں 23 عورتیں بھی تھیں جنہوں نے قرض لے کر سفر کے اخراجات برداشت کیے، اور بھی یہ کہتی تھیں کہ ہمیں خدا کی رحمت سے امید ہے کہ ہمارے اس مبارک سفر کی برکت سے کھیتوں میں اللہ تعالیٰ برکت ڈالے گا، اور اس کا درآمد ہو جائے گی، ہمارے قرض اتر جائیں اور ہماری دیگر ضروریات بھی پوری ہو جائیں. پھر ایک ریجن کی 2 بچیاں، اب بچوں کا بھی حال دیکھیں کہ 12-13 سال کی عمر تھی ان بچیوں کی، اپنے حصے کی ٹرانسپورٹ کے اخراجات جمع کروانے آئیں، اور کہا کہ جس روز سے خلیفۃ المسیح کے گانا آنے کی خبر ہمیں ملی ہے اسی روز سے ہم نے ایک کھیت میں کام کرنا شروع کر دیا تھا کہ ہم جیسے غریب اور بے سرمایہ لوگ جو ہیں وہ خلیفۃ المسیح کے دیدار سے فیض یاب ہو سکیں، اور اپنے سفر کے لیے محنت کر کے یہ پیسے کمائیں، یا آپ رکھ لیں اور ہمارے سفر خرچ کر برداشت کریں. آئیوری کوسٹ کی ایک خاتون حبیبہ جلسہ سالانہ میں شامل ہونے کے لیے آئیں، اور بڑی سخت بیمار تھیں وہ، اور ٹی وی کی بیماری تھی یا اس طرح کی کوئی. ان کے بھائی اور خاوند نے بتایا کہ جب اپنے گاؤں سے جلسہ کے لیے چلی ہیں تو اپنے گھر والوں کو انہوں نے کہہ دیا
کہ میں اپنی بیماری کے باوجود خلافت جوبلی کے جلسے میں شرکت کرنے جا رہی ہوں اور مجھے لگتا ہے کہ میں واپس نہیں آؤں گی، اس لیے میری غلطیاں معاف کر دو اور ہو سکتا ہے ملاقات کے بعد میں واپس نہ آؤں۔ شدید بیمار تھیں اور وہاں آ کے اور زیادہ بیماری بڑھ گئی، سفر کی تکان بھی تھی، تو اسی بیماری کی حالت اور لمبا سفر، گرمی کا سفر، بہرحال وہ ایک دن کے بعد ملاقات ان کی ہو گئی تھی، ایک دن کے بعد ان کی وفات ہو گئی اور وہیں پھر دفن بھی ہوئی، وہیں جنازہ پڑھایا میں نے ان کا۔ انا اللہ انا راجع ہوں۔ تو یہ ہیں چند مثالیں عورتوں، بچوں، بڑوں کی اخلاص و محبت کی۔ اب گانا سے آئے ہوئے جو وفدوں کے قصے میں نے سنائے، کافی وقت گزر گیا ہے، قصے بھی طویل ہو گئے ہیں، حالانکہ میں نے، میرا خیال ہے 100واں کیا، 200واں، 300واں حصہ بھی بیان نہیں کیا ہوگا، اور نہ بعض جذبات کا اظہار الفاظ میں ہو سکتا ہے۔ گانا والے بھی انتظار میں ہوں گے کہ ہمارا ذکر نہیں ہو رہا، جلسہ تو گانا کا تھا۔ گانا کا ذکر تو میں اپنی تقریروں میں کر چکا ہوں کہ ان کا خلافت کے لیے جو پیار ہے اور مسیح محمدی کے لیے کا عشق جو ہے، وہ دوسروں کے لیے ایک مثال بن کر ہر دورے پر ابھرتا ہے۔ پیار و محبت کا ایک سمندر ہے جس کے سامنے کوئی ٹھہر نہیں سکتا۔ مجھے یاد ہے 1980 میں حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمہ اللہ تعالیٰ نے گھانا کا دورہ کیا، میں وہاں تھا ان دنوں میں۔ حضور رحمہ اللہ تعالیٰ نائجیریا سے گھانا آئے تھے اور نائجیریا میں بڑا شاندار استقبال تھا۔ مکرم مسعود دہلوی صاحب جو ایڈیٹر ہوتے تھے الفضل کے، وہ ساتھ تھے، رپورٹس وہی لکھا کرتے تھے۔ تو نائجیریا کا استقبال دیکھ کر انہوں نے ہزاروں افراد کا یہ لکھا کہ ہزاروں افراد کا والہانہ اور عظیم المثال استقبال، اور اسی طرح کے اور فکرات لکھے۔ کہتے تھے، گھانا پہنچے تو کہتے کہ میرا خیال تھا وہ نائجیریا کا استقبال ایک انتہا ہے، لیکن گھانا کا استقبال دیکھ کر تو جیسے پریشان ہو گئے۔ آخر انہوں نے کہا، یہی لکھا جا سکتا ہے کہ احمدی مرد و زن کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر۔ تو گھانا کی جماعت حقیقت میں ایک ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہے۔ خلافت سے محبت ان کے دل، آنکھ، چہرے اور جسم کے ہر روئیں سے ٹپکتی ہے۔ اب تو گھانا کی جماعت نووائن کی وجہ سے مزید وسعت اختیار کر چکی ہے، اور پرانوں کے زیر اثر یہ نئے بھی اسی اخلاص و وفا میں رنگین ہو رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل سے، جو پہلوں کا تھا۔ جیسا کہ میں نے کہا، اس دفعہ جلسہ نئی جگہ پر ہوا تھا اور یہ پہلا اتنا بڑا جلسہ وسیع پیمانے پر تھا، 1,00,000 کے قریب حاضری تھی، یعنی سپر حاضری تھی۔ ان کی رجسٹریشن تقریباً 83,000 تھی، اس کے بعد ان کا انتظام اس کو سنبھال نہیں سکا، اور ہزاروں کی تعداد میں اس کے بعد احباب و خواتین آئے، اور پھر چھوٹے بچوں کی رجسٹریشن بھی نہیں ہوتی۔ جمعہ پر حاضری کا نظارہ دنیا نے کر ہی لیا ہے۔ آئیوی کو اس سے آئے ہوئے ایک دوست نے یہ تبصرہ کیا کہ حج کے بعد اتنا بڑا مجمع میں نے پہلی دفعہ دیکھا ہے۔ جب میں خطبے کے دوران ان لوگوں کو دیکھتا تھا تو دل میں خیال آتا تھا کہ پتہ نہیں ایم ٹی اے والے بھی اللہ تعالیٰ کے اس انعام کو پوری طرح دنیا میں دکھا بھی سک رہے ہیں کہ نہیں۔ لیکن الحمدللہ کہ ہمارے ایم ٹی اے کے لڑکوں نے جو یہاں سے ساتھ گئے تھے، اپنی مہارت کا خوب اخلاص سے مظاہرہ کیا اور ایک دنیا نے اس کو دیکھا، اور ان کا بھی بڑا حصہ ہے ان میں۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو بھی جزا دے۔ گھانین کی ایک خوبی جو آپ نے صرف جمعہ میں دیکھی،
وہ یہ ہے کہ بڑے صبر سے تحمل سے گرمی میں بیٹھے ہوئے خطبہ سنتے رہے ایک گھنٹہ تقریباً دھوپ میں, اور بڑی تعداد میں بیٹھے رہے. صرف وہی خوبی نہیں ہے بلکہ تہجد کی نماز اور فجر کی نماز میں بھی میدان اسی طرح بھرا ہوتا تھا جس طرح جمعے پہ آپ نے دیکھا, اور آخری دن جو ہفتہ کا دن تھا اور اس دن چھٹی تھی, شاید اس دن مزید لوگ بھی آئے ہوں. صبح جب میں نماز کے لیے گیا ہوں تو حیران رہ گیا کہ جو حاضر مرد و زن تھے وہاں جمع تھے میدان میں نماز پڑھنے کے لیے, ان کی تعداد جمعے سے بھی زیادہ لگ رہی تھی. عورتوں کا جوش بھی دیدنی تھا. نماز کے بعد واپس گھر تک تقریباً ایک کلومیٹر کا فاصلہ گاڑی میں جاتا تھا تو رینگتی ہوئی گاڑی گزرتی تھی. دو رویا عورتیں کھڑی ہوتی تھیں, مرد کھڑے ہوتے تھے, بچوں کو اٹھایا ہوتا تھا, ان سے سلام کرواتی تھیں, محبت یوں ٹپک رہی ہوتی تھی کہ جیسے دو سگے بہن بھائی یا بھائی بھائی آپس میں مل رہے ہیں. بس یہ ہیں گھانیان عورتیں اور مرد, اور عورتوں کی تعداد بھی کم از کم 50,000 کی تھی, جو خلافت سے اخلاص و محبت کے ساتھ ساتھ اپنی نمازوں کی بھی حفاظت کرنا جانتی تھیں اور کر رہی تھیں. اور یہی وہ لوگ ہیں جن کے ساتھ خدا تعالیٰ کا دائمی خلافت کا وعدہ ہے. اور جب تک ایسی مائیں پیدا ہوتی رہیں گی خلافت کی محبت نسل در نسل چلتی چلی جائے گی. گھانا میں لنگر کا انتظام بھی عورتوں نے سنبھالا ہوا تھا. دنیا میں تو مرد سنبھالتے ہیں, وہاں عورتوں نے سنبھالا تھا. میں ایک دن صبح نماز کے بعد معائنے کے لیے گیا تو قیام گاہ قریب ہونے کی وجہ سے دوسری خواتین کو جب علم ہوا تو وہ بھی آ گئیں. لنگر میں کام کرنے والی خواتین کی اپنی تعداد بھی کافی تھی, اور اس قدر فلک شگاف نعرے تھے اور جوش تھا کہ میں لنگر دیکھنے تو گیا تھا لیکن تھوڑا سا آگے جا کر اس لیے واپس آ گیا کہ اب یہ جوش جو ہے یہ یہیں نہیں رہے گا, اور یہ دیکھے گا نہیں کہ آگے چولہے پر دیگ پڑی ہوئی ہے یا آگ جل رہی ہے, کہیں کسی کو نقصان نہ پہنچ جائے. تو اس خطرے کی وجہ سے پھر مجھے واپس آنا پڑا. خدام کا صبر اور ڈیوٹی بھی ماشاءاللہ معیاری تھا. ایک دن شدید ہوا اور بارش تھی جلسہ گاہ میں, میں نے اپنے کمرے کی کھڑکی سے باہر کی طرف دیکھا تو خادم ڈیوٹی پر موجود تھے اور بغیر کسی چھتری کے اس طوفان میں یوں چاقو چوبند کھڑے تھے جیسے زبان حال سے کہہ رہے ہوں کہ کون ہے جو ہمارے پائے سبات میں لغزش لا سکے. تو یہ ہے گھانا کا خلاصہ. گھانا سے ہم نائجیریا میں ایک رات قیام کے بعد بینین چلے گئے. وہاں کے امیر اور مشنری انچارج کا اصرار تھا کہ پورتو نوو میں جہاں 4 سال پہلے مسجد کا سنگ بنیاد رکھا تھا, ایک بڑی مسجد کی تعمیر ہوئی ہے اب مکمل ہو گئی تھی, تو اس کا افتتاح بھی کر دیں. اور اسی طرح اتفاق سے انہی دنوں میں وہاں کا جلسہ بھی ہو رہا تھا, اس میں بھی کچھ کہہ دیں. یہ نئی جماعت ہے بینین کی, اکثریت نوموائن پر مشتمل ہے, اس لیے میں نے شروع کے پروگرام میں تھوڑی سی تبدیلی کر کے, پہلے بینین جانا شامل نہیں تھا تو اس کو شامل کر لیا. بارڈر پر کاروں کے ذریعے سے بارڈر کراس کیا نائجیریا سے, وہاں حکومتی وزیر لینے آئے ہوئے تھے, اچھا ماشاءاللہ استقبال تھا. گزشتہ دورے کی نسبت حکومتی سطح پر بھی کافی تبدیلی پیدا ہوئی ہے. بہرحال میرا کام تو زیادہ تر احمدیوں کو ملنا تھا. نائجیریا بینین بارڈر پر کافی تعداد میں احمدی بھی موجود تھے, احباب و خواتین آئے ہوئے تھے استقبال کے لیے, بڑے پرجوش اور نعرے لگاتے. اگلے دن جلسے کا آخری دن تھا, تھوڑی سی تقریر بھی وہاں میں نے کی, اور وہاں تقریباً 22,000 کی حاضری تھی اور بڑے دور سے لوگ آئے ہوئے تھے.
اور آہستہ آہستہ جون جون ان نوعین کو احمدیت کو سمجھنے میں ترقی ہو رہی ہے, اخلاص و وفا بھی ان کا بڑھ رہا ہے اللہ تعالیٰ کی فضل سے. اللہ تعالیٰ انہیں اخلاص وفا اور محبت میں بڑھاتا چلا جائے. دوروں کا جہاں اپنوں پر اثر ہوتا ہے, تعلق بڑھتا ہے, وہاں تبلیغ کے راستے بھی کھلتے ہیں. وہاں ریسیپشن تھی تو وہاں ایک ایم این اے کافی دیر سے تعلق ہے ان کا, اس میں میرے پاس بعد میں انہوں نے کہا میں بیعت کرنی ہے, تو میں نے کہا ابھی مزید اب غور کر لیں, لیکن وہ بڑے تیار تھے. میں کہا ٹھیک ہے پھر فل کر دیں. بینن کے ہمارے ایک ایم ڈی دوست راجی ابراہیم صاحب نے کہا کہ ان کا ایک مسلمان دوست ہے الحاجی, اس نے بڑی حیرت سے کہا کہ میں نے نیشنل ٹی وی پر آپ کے امام کا خطبہ جمعہ سنا ہے جس میں انہوں نے سورہ فاتحہ کی تلاوت کی, پھر قرآن کریم کی تفسیر کرتے ہوئے ان کو سنا. میں نے تو عرصے سے یہی سنا ہے کہ احمدی نماز نہیں پڑھتے, تو میں تو حیران ہوں کہ اتنا بڑا جھوٹ ہم روز سنتے رہے, اب آپ کو نماز پڑھتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا. تو ان دوروں کا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ میڈیا کافی کوریج دے دیتا ہے. پھر اسی طرح ایک احمدی دوست کے ایک غیر احمدی دوست نے ان سے ملنے آئے اور کہا مختلف باتیں کرنے کے بعد کہ حقیقت تو یہ ہے کہ آپ کے خلیفۃ المسیح کا یہ دورہ غیر معمولی برکات کا دورہ تھا, تو غیروں کو بھی یہ نظر آ رہا ہے دوروں کی برکات. پھر صدر مملکت کی مشیر خاص ایک خاتون ہے الحاجہ مادام گراس لوانی نام ان کا, وہ مجھے ملنے بھی آئی تھیں وہاں مشن ہاؤس میں, ریسیپشن میں تھی پھر مشن ہاؤس ملنے آئیں, پھر ہمارے آنے کے بعد دوبارہ مشن ہاؤس گئی ہیں, اور وہاں جا کے کہا کہ میں ایک تو یہ پتہ کرنے آئی ہوں, میرا پوچھا کہ وہ خوش گئے ہیں یہاں سے, دوسرے یہ بتانے کے لیے کہ میں نے زندگی میں وہ جمعہ پڑھنے بھی آئی تھی مسجد میں کہ کبھی ایسا جمعہ نہیں پڑھا. میں نے اماموں کو دیکھا ہے قرآن کریم کی بہت ساری آیات پڑھ جاتے ہیں اور طوطے کی طرح پڑھتے چلے جاتے ہیں اور کچھ آگے نکلتے جاتے ہیں, لیکن انہوں نے جس طرح تلاوت کے بعد قرآن کریم ہمیں سمجھایا ہے وہ میری روح اور دل کی گہرائیوں میں اتر گیا ہے. میں نے اس طرح قرآن کریم کچھ سمجھاتے کسی کو نہیں سنا. بہرحال کافی اہم قریب ہیں اور امید ہے انشاءاللہ بیعت کر لیں گی. بینین سے پھر واپسی نائجیریا کی تھی. بارڈر پر جب ہم پہنچے ہیں تو نمیر صاحب نائجیریا نے کہا کہ راستے میں ایک نئی جگہ مسجد بنی ہے, گو کے پروگرام میں شامل نہیں ہے وہاں جانا, جگہ یہاں سڑک سے بھی مین سڑک سے بھی 10-12 میل اتر کر جانا پڑتا ہے, تو وہاں ایک تختی کی نقاب کشائی کر دیں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے چلے جاتے ہیں. ایک چھوٹا سا قصبہ ہے وہ نائجیریا کے ساؤتھ کا علاقہ جو ہے اس میں پرانی جماعتیں قائم ہیں. 2004 میں بھی جب میں گیا ہوں تو میں نے دیکھا وہاں, پھر ان کا اخلاص و وفا کا اندازہ ہوا, پہلے مجھے اندازہ نہیں تھا. وہی لوگ بھی کسی سے پیچھے نہیں ہیں, لگتا ہے کہ اندر سے ان کے پیار پھوٹ رہا ہے. بہرحال جب وہاں پہنچا تو بڑا شکر کیا میں نے کہ آ گیا, بات مان لی امیر صاحب کی, کیونکہ ساری جماعت انتظار میں کھڑی تھی وہاں, ان کو یقین تھا کہ ضرور آؤں گا. مسجد میں داخل ہونے سے پہلے ہر بچے بوڑھے جوان کی یہ خواہش تھی کہ مسافہ کرے, اور عورتیں بھی چاہتی تھیں قریب سے ہو کر دیکھیں. وقت کی کمی کی وجہ سے مسافہ تو ممکن نہیں تھا, لیکن بہرحال جتنوں نے زور لگا کے کر سکتے تھے انہوں نے کر لیا. اس قافلے اس رش میں ہمارے قافلے کے ایک ساتھی نے کسی عورت کو کہہ دیا کہ پیچھے ہٹ جاؤ, بڑا دباؤ پڑ گیا تھا ایک وقت میں. وہ تو عورت جو تھی بڑی سی اخفا ہوئی, لگتا تھا اس بات پر غصے میں اسے اٹھا کے پھینک دے گی باہر. کہنے لگی کہ تم کون ہو میرے اور خلیفہ وقت کے درمیان حائل ہونے والے؟ یہ تو خیریت ہوئی کہ اس عقل مند تھے, فوراً دبک گئے, ایک طرف ہو گئے, لیکن کوئی بعید نہیں تھا
کہ وہ اتنی زوراور عورتیں ہیں وہاں کی کہ اٹھا کے باہر پھینک دیتی ہیں, اور جوش میں ویسے بھی انسان میں طاقت زیادہ آ جاتی ہے. تو مسجد میں جب میں نے انہیں تھوڑی دیر کے بعد کہا کہ خاموش ہو کے بیٹھ جاؤ, تو تب ساری جو احمدی تھے سینکڑوں کی تعداد میں وہ خاموش ہوئے. جب میں نے انہیں کہا کہ پروگرام میں یہاں آنا شامل نہیں تھا اور صرف تمہاری وجہ سے یہاں آیا ہوں, تو اس کے بعد پھر جو انہوں نے فلک شگاف نعرے لگائے ہیں, لگتا تھا کہ مسجد کی چھت جو ہے اڑ جائے گی. ان کے نعرے سنے, کچھ میں نے ان سے باتیں کی, جوش ٹھنڈا ہوا, تو وہاں سے پھر ان سے اجازت لے کر آیا. راستے میں وہاں سے ہم چلے, دو تین راتیں راستے میں گزرتی گئیں جہاں جلسہ ہونا تھا. ابوجا شہر ہے ان کا مرکز, تقریباً 1200-1300 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. جہاں بھی جماعتیں تھیں وہاں انہیں سڑکوں پر استقبال کا انتظار کرتے ہوئے دیکھا. وہی جوش, وہی جذبہ, وہی پیار, وہی اخلاص جو ہر جگہ افریقن احمدیوں میں نظر آتا ہے انہیں بھی دیکھنے میں ملا. عورتیں بچوں کو اس طرح گود میں لیے ساتھ ساتھ کار کے دوڑ رہی تھیں, اور بچوں کی توجہ میری طرف کروانے کی کوشش کر رہی ہیں کہ تاکہ خلافت سے محبت جو ہے ان کی زندگیوں کا حصہ بن جائے. نائجیریا میں بھی ہمسایہ ممالک نائجر, چاڈ اور کیمرون وغیرہ کے وفود آئے تھے. نائجیریا میں بھی گھانا اور بینین کی طرح سرکاری افسران وغیرہ جماعت لوگوں سے ملاقاتیں ہوئیں. ہر ایک کا جماعت کے بارے میں تاثر مزید نکھر کر ابھرا, مزید انہیں جماعت سے آگاہی ہوئی, جس کا انہوں نے اظہار بھی کیا. نائجیریا میں ایک ان کی بڑی کنگڈم ہے نیجر سٹیٹ میں, ان کے اس کے امیر ہیں, بڑے پڑھے لکھے آدمی ہیں, پی ایچ ڈی ہیں, اور نائجیریا کی سینٹ کے ممبر بھی ہیں. انہوں نے بڑے اصرار سے مجھے اپنے علاقے میں یہاں چلنے سے پہلے بلوایا تھا کہ وہاں آؤں. جلسہ یو کے میں بھی شامل ہو چکے ہیں, وہ 2 سال سے ہو رہے ہیں. بڑے پیار سے انہوں نے اپنا مہمان رکھا, اپنے گیسٹ ہاؤس میں ٹھہرایا. اپنی والدہ کی یاد میں لڑکیوں کا ایک اسکول کھول رہے ہیں, جس کا سنگ بلکہ اسکول چل رہا ہے لیکن بڑے وسیع پیمانے پر اس کو بنانا چاہتے تھے. اب اس کا سنگ بنیادوں میں مجھ سے رکھوایا, اور اس فنکشن میں بہت سے سرکاری افسران بھی تھے, روایتی بادشاہ بھی تھے, سیاسی لیڈر بھی تھے, ممبر آف پارلیمنٹ بھی تھے. اس کنگ نے سب کے سامنے جماعت کی خدمات اور میرے سے اپنے ذاتی تعلق کا برملا اظہار کیا. اللہ تعالیٰ ان کا سینہ مزید کھولے اور انہیں وہ جرات عطا فرمائے جس سے وہ مسیح محمدی کی غلامی میں جلد سے جلد آ سکیں. بہرحال ہم نے ہر قدم پر ہر جگہ اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی تائید و نصرت کی بارش دیکھی ہے, کچھ ایم ٹی اے کے ذریعے سے اور رپورٹوں کے ذریعے سے باتیں آپ کے علم میں آتی رہیں گی. اللہ تعالیٰ تمام سعید روحوں کو مسیح محمدی کے ہاتھ پر جلد از جلد جمع ہونے کے نظارے ہمیں دکھائے. نائجیریا میں 1940 میں ایک گروپ جو بڑی تعداد میں تھا اور امیر لوگ تھے, وہاں اس وقت کے امیر اور مشنری انچارج سے ناراض ہوئے, جماعت کے خلاف ہوئے. حضرت حکمت ثانی نے ان کو کہا کہ یا تو اطاعت کرو یا جماعت سے باہر ہو جاؤ, تو وہ اپنی مسجدیں وغیرہ لے کر بھی باہر ہو گئے تھے. وہاں ایک پریس کے نمائندے نے مجھ سے پوچھا کہ اس طرح ہوا تھا, اس میں میں نے کہا اس کا کیا فرق پڑا, جماعت تو اب یہاں بھی ترقی کر رہی ہے اور دنیا میں ترقی کر رہی ہے, جبکہ ان علیحدہ ہوئے ہوں کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے. لیکن ان لوگوں کو خود بھی اب احساس پیدا ہو رہا ہے, وہ آہستہ آہستہ کسی بہانے سے جماعت کے قریب آتے جا رہے ہیں. ان کے امام اور ایک اور بزرگ مجھے ملنے آئے. ان کو میں نے کہا اب تو ہر چیز بڑی واضح اور روشن ہو کے سامنے آ رہی ہے, تم یہاں نائجیریا میں بھی دیکھ رہے ہو اور دنیا میں بھی دیکھ رہے ہو, اس لیے اب ضد چھوڑو اور آ جاؤ, کیونکہ جماعت کی ترقی اور برکات
خلافت سے وابستہ ہیں اور اس چھوڑو بظاہر تو بڑے آرام سے بات سن کے گئے, اب دیکھیں اللہ تعالیٰ ان کے بھی سینے کھولے. یہاں ایک بات میں وہاں کے مبلغین کو بلکہ دنیا کے سب مبلغین کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اللہ تعالیٰ سے تعلق اور اپنے اخلاق کے اعلیٰ معیار حاصل کرنے میں مزید ترقی حاصل کرنے کی کوشش کریں. خود بھی یاد رکھیں اور اپنے بیوی بچوں کو بھی بتائیں کہ اللہ تعالیٰ کا پیار حاصل کرنا ہے تو اپنے اعلیٰ نمونے قائم کرنا ہر ایک کا فرض ہے. پہلے سے بڑھ کر مقامی لوگوں سے پیار اور محبت کا تعلق رکھیں, خاص طور پر افریقہ میں رہنے والے. آپ کے نمونے اور عمل مقامی احمدیوں کے لیے مثال بنتے ہیں. پہلے جو مشنریز ہمارے گئے, مبلغین گئے بزرگ شروع میں ابتدا میں, ان میں سے صحابہ بھی تھے, انہوں نے بڑی قربانیاں کی ہیں اپنی نیکی اور تقویٰ کے اور ہمدردی انسانیت کے, بڑے اعلیٰ نمونے دکھائے ہیں اور ایک نام پیدا کیا ہے. تو یہ معیار ہیں جو ان لوگوں نے قائم کیے اور یہ کم از کم معیار ہر ایک کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. جماعت کے اخلاص و وفا اور فدائیت کے بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ بعض اوقات جماعت کا اخلاص اور محبت اور جوش ایمان دیکھ کر خود ہمیں تعجب اور حیرت ہوتی ہے, یہاں تک کہ دشمن بھی تعجب میں ہے. اور جب دشمن تعجب میں ہو تو حسد میں بڑھتا ہے, نئے طریقے نقصان پہنچانے کی تلاش کرتا ہے. اس افریقہ کے دورے کی بھی اور ویسے بھی جماعتی ترقی کی خبریں جب دشمن تک پہنچتی ہیں تو وہ ہر طریقہ آزماتا ہے کس طرح جماعت کو نقصان پہنچائے. ایم ٹی اے کے ذریعے سے اب جبکہ تمام دنیا یہ نظارے دیکھ رہی ہے, ہمیں بھی حاسدوں سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے لیے خالص ہوتے ہوئے اس کے آگے جھکنے کی پہلے سے زیادہ ضرورت ہے. خلافت جوبلی کے حوالے سے جو خبریں آتی ہیں, پاکستان میں تو مولویوں کی بیان بیازیاں بھی شروع ہو گئیں. بس بہت زیادہ دعاؤں کی ضرورت ہے. گو کہ اللہ تعالیٰ کا حضرت مسلم علیہ الصلاۃ والسلام سے یہ وعدہ ہے کہ حاسدوں اور معاندوں کے گروہ پر اللہ تعالیٰ جماعت کو غالب کرے گا, لیکن ہمیں بھی اخلاص و وفا اور دعاؤں میں پہلے سے بڑھ کر اس کے آگے جھکنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے اور ترقیات کی نئی سے نئی منزلیں ہمیں دکھائے. آمین. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ